मोहतरम नाज़रीन कराम, बुज़ुर्गान दीन और मेरी अज़ीज़ माओं और बहनों भाइयों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका मेज़बान अब्दुल वहाब आपको प्रोग्राम गुफ्तगू के अंदर खुश आमदीद करता हूँ। नाज़रीन, कल जब मैंने आप हज़रात के सामने तज़किरा किया हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़त का, जो आपने मिस्र का जो वाली था मुकव्विस उसको लिखा था, और उस ख़त को जो लेकर गए थे, यानी जो हुज़ूर के एलची थे, सफ़ारतकार थे, या आप कहें कि आपके कासिद थे, वो हज़रत हातिम बिन अबी बल्ता रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। तो कल जब उनका तज़किरा हुआ तो मैंने आप हज़रात को याद होगा ये कहा था कि अगर अभी मैं हज़रत हातिम बिन अबी बल्ता का तज़किरा शुरू कर दूँ, उनकी थोड़ी सी सवाने हयात आप हज़रात के सामने पेश करूँ तो सारा वक्त उधर ही लग जाएगा। तो फिर आज मैंने सोचा कि भाई क्यों ना मैं उनका आप हज़रात को थोड़ा सा पस मंज़र बयान कर दूँ, और उनके पस मंज़र में एक बड़ा एक अहम एक उन्वान है, एक मौजू है, उसको भी हम डिस्कस कर लेंगे। पहले तो हज़रत हातिम बिन अबी बल्ता रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मैं आप हज़रात के सामने थोड़ा सा खाका पेश कर देता हूँ। हज़रत हातिम बिन अबी बल्ता रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी हैं, महाजिर सहाबा में इनका शुमार होता है, और ये तकरीबन शुरू इस्लाम में हिजरत से पहले पहले ये मुसलमान हो चुके थे। और ये मक्का के ओरिजिनली रहने वाले नहीं थे। ये इनका जो कबीला था, ख़ानदान जो था, वो यमन से हिजरत करके ये तशरीफ़ लाए थे मक्का के अंदर। तो इसलिए इनका कोई इतना असर रसूख नहीं था वहाँ कबायली तौर पर, ख़ानदानी तौर पर, जैसे बनु हाशिम के और दूसरे, क्योंकि वो कबायली माशरा है ना, उस माशरे के अंदर आपको अपनी जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत और कोई स्टेटस के लिए आपके कबीले की पुश पनाही होना बहुत ज़रूरी है। और जिसका कबीला स्ट्रॉन्ग ना हो या जो तन्हा कहीं रहता हो तो उसके लिए बड़े मसाइल का सामना करना पड़ता है, तो उसको फिर किसी का हलीफ बनना पड़ता है। तो लिहाजा ये ओरिजिनली यमन से थे और वहाँ रहा करते थे मक्का के अंदर। और इनकी एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताऊँ कि ये माशाल्लाह बेहतरीन तीर अंदाज थे, और घुड़सवारी भी बहुत अच्छी करते थे, और शायर भी बहुत अच्छे थे, यानी क़ुव्वत गोयाई, और बड़े समझदार थे। तो इन्होंने, कल मैंने आप हज़रात के सामने तज़किरा किया था किस तरह से मुकव्विस के साथ जब गुफ्तगू की, उसने कहा कि जब तुम्हारे नबी को मक्का से उनके ख़ानदान वालों ने निकाला तो उन्होंने उनके लिए बद्दुआ क्यों नहीं की। तो इन्होंने क्या कहा, इन्होंने उनको कहा कि अच्छा, जो नबी होता है वो बद्दुआ नहीं करता, इसलिए कि जब तुम्हारे बकौल जब हज़रत ईसा अलैहि सलाम को सूली पे चढ़ाया गया या सूली पे चढ़ा रहे थे तो उन्होंने अपनी कौम के लिए बद्दुआ क्यों नहीं की। तो मुकव्विस कहने लगा कि ये शख्स बड़ा होशियार है, दाना है, और दाना शख्स की तरफ से आया है। तो इससे पता चलता है बड़े ज़हीन आदमी थे। जो इंटरेस्टिंग बात मैंने बतानी है वो ये कि इनका एक रेस्टोरेंट था, यानी आप समझ लें इनका एक होटल था। ये फ़ूड का बिज़नेस करते थे, और ये खाना पका कर और वो खाने की, यानी आप समझ लें इनका कैटरिंग का बिज़नेस था। और इस वजह से माशाल्लाह ये काफ़ी मालदार शख्स थे, अल्लाह ताला ने इनको काफ़ी दौलत से नवाजा था। तो हज़रत हातिम बिन अबी बल्ता रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए हैं, तो आप भी मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ले आए, और आप तमाम गज़वात में शामिल रहे हैं, ग़ज़वा बदर में, ग़ज़वा उहद में, खंदक में, सारे गज़वात में। तो जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सन 6 हिजरी में आपने सुलह हुदैबिया के बाद ख़त लिखा था मुकव्विस को, तो उसके बाद जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्लान किया कि भाई मक्का की तरफ जो फ़तह मक्का के मौके पर, क्योंकि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जो हदीस लिखी है उसमें फ़तह मक्का का तज़किरा किया है, तो लिहाजा इन्होंने क्या किया कि इन्होंने एक ख़त लिखा जो मुशरिकीन मक्का, सरदार जो थे मक्का के, उनके नाम, और उसमें ये लिखा कि मोहम्मद एक बहुत बड़ा लश्कर लेकर तुम्हारी तरफ आ रहे हैं, यानी उनको ये इस बात की ख़बर दी। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अच्छा, ये ख़त उन्होंने लिखा और एक हबशी ख़ातून थी उनके हवाले किया। उनको काबूली ख़ातून थी कि तुमने ये ख़त मक्का पहुंचाना है और उनके जो सरदार हैं उन तक ये ख़त डिलीवर करना है। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वही के ज़रिए से बता दिया कि इस तरह से इन्होंने ख़त लिखा है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت مقداد بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو تینوں کو بھیجا اور کہا کہ تم جاؤ اور مکہ کے پاس مدینہ سے باہر نکل کر ایک جگہ ہے روضہ خاک کے پاس جاؤ، اور وہاں پر ایک بوڑھی حبشی خاتون ہے اور اس کے پاس ایک خط ہے، وہ خط لے کے آؤ۔ تو یہ حضرات گئے اور انہوں نے اس خاتون سے وہ خط دریافت کیا، اور اس سے پھر وہ جو خط اس نے چھپایا ہوا تھا اپنے بالوں کے اندر، چٹیا کے اندر، وہ خط لے کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وہ خط دیا تو اس میں وہ لکھا ہوا تھا کہ بھئی اس طرح سے آپ پر حملہ کرنے والے ہیں اور اس طرح تیاری کر رہے ہیں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حاتم بن ابی بلتہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، اور بلانے کے بعد کہا کہ یہ تم نے کیا کیا، یہ کیوں تم نے خط لکھا؟ تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ، بات یہ ہے کہ نہ تو میں مرتد ہوا ہوں، نہ میں کوئی میرا اسلام چھوڑنے کا ارادہ ہے، نہ میں نے اسلام کو چھوڑا ہے، اور نہ میں کوئی مکہ کے لوگوں کا بہت بڑا حمایتی ہوں۔ مسئلہ یہ ہے کہ مکہ کے اندر جتنے بھی قبائل ہیں ان کو قبائلی عصبیت حاصل ہے ان کے لوگوں کو، جو وہاں کے رہائشی ہیں، اور جتنے بھی لوگ ہجرت کر کے مدینہ آئے ہیں ان کے رشتہ دار عزیز و قارب مکہ کے اندر موجود ہیں، اور اس وجہ سے اگر ان کے عزیز و قارب کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ ان کا جو قبیلہ ہے وہ اس کی حمایت میں آتا ہے، اور میرے جو بیوی بچے ہیں، میرے خاندان والے ہیں، ان کا کوئی بھی وہاں پہ حمایتی نہیں ہے اور کوئی بھی ان کو لک آفٹر کرنے والا نہیں ہے۔ تو میں یہ چاہتا تھا کہ میرے اس احسان سے وہ خوش ہو کر میرے بچوں کو کچھ نقصان نہ پہنچائے۔ تو اس بنیاد پر میں نے یہ خط لکھا، اور مجھے اس بات کا پورا یقین ہے کہ یہ خط ان کو کوئی فائدہ پہنچانے والا نہیں ہے، اور نہ مسلمانوں کو کوئی نقصان پہنچانے والا ہے، کیونکہ یہ مجھے اتنا بھی پتہ ہے کہ مسلمان کو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو غالب کرے گا، اور مسلمان فتح یاب ہوں گے، اور مسلمانوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ تو بس یہ میرا ریزن تھا، اس لیے میں نے خط لکھا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اس جو ایکسپلینیشن تھی اس کو قبول کیا، اور کہا کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے بتا دیا تھا، اور سورہ ممتحنہ کی جو شروع کی آیتیں ہیں وہ بھی نازل ہوئی ہیں اسی حوالے سے، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، کہ اے ایمان والو تم جو ہے اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں کو اپنا دوست مت بناؤ۔ وہ پوری سورہ ممتحنہ آپ پڑھیں، اس میں آپ کو اس کا پس منظر نظر آئے گا۔ تو گزارش یہ کرنی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو بہت غصہ چڑھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ مجھے حکم دیں میں ان کی گردن اڑا دوں۔ تو حضرت عمر نے ظاہری حالت کو دیکھتے ہوئے کہ بھئی یہ کیا بات ہوئی کہ آپ مخبری کر رہے ہیں؟ حضور نے فرمایا نہیں عمر، تم نہیں جانتے کہ یہ حاتب جو ہے یہ بدری ہے، یہ بدر کے اندر شریک ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اہل بدر کی جو ہے مغفرت فرما دی ہے، تو لہذا جو اس کا عذر ہے اس کو قبول کیا جائے۔ جو انہوں نے ایکسپلینیشن دی ہے وہ قابل قبول ہے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معاف کر دیا۔ تو لہذا ناظرین، حضرت حاتم بن ابی بلتہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن 30 ہجری میں ان کا انتقال ہوا، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کا جنازہ پڑھایا۔ ان کے خادم تھے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور ان کی شکایت کی، اور یہ کہا کہ حاتب جو ہے وہ جہنم میں جائیں گے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو ناپسند فرمایا۔ آپ نے فرمایا نہیں، حاتب جو ہے وہ جنت میں جائے گا، اس لیے کہ حاتب نے کس میں شرکت کی ہے؟ غزوہ بدر کے اندر، احد کے اندر شرکت کی ہے، تو لہذا اور وہ سابقون الاولون ہے۔ تو گزارش یہ کرنی ہے کہ یہ تو میں نے حضرت حاتم بن ابی بلتہ کا تھوڑا سا آپ حضرات کے سامنے تذکرہ کر دیا، لیکن آج کل آپ نے دیکھا ہے کہ کچھ عرصے پہلے ایک مفتی صاحب کے اوپر بڑا شور شرابہ ہوا۔ آئے دن ہم لوگوں کے اوپر جو ہے وہ فتوے لگانا شروع کر دیتے ہیں کہ بھئی، اور اس طرح کی صورتحال، اور ان کو اپنا موقف بیان کرنے کا اجازت بھی نہیں دیتے، موقع بھی نہیں دیتے۔ تو لہذا علماء کو جب اجازت ہے کہ وہ اپنا موقف بیان کر سکتے ہیں اور وہ وجہ بیان کر سکتے ہیں، اور اگر غلطی کی ہوتی ہے تو ان کو اس غلطی کی معافی کو قبول بھی کیا جاتا ہے، تو گزارش یہ کرنی ہے کہ اسی طرح سے اگر عوام سے کوئی ایسی بات ہو تو اس کے اندر بھی ان کو بھی موقع دینا چاہیے، اور ان سے بھی تھوڑا سا
پوچھ لینا چاہیے کہ بھئی تمہارا کیا مقصد تھا، تمہیں پتہ بھی ہے نہیں پتہ. تو یہ ساری چیزیں ہیں. دیکھیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کتنے دور اندیش تھے. آپ نے ان کی اس غلطی کو معاف بھی کیا اور ان کے ایکسپلینیشن کو قبول بھی کیا. لہذا ناظرین، اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.